अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऑनलाइन टीचिंग सेंटर चैनल पर आपको खुशामदीद कहता हूँ। इंशाल्लाह आज की वीडियो में सूरतुल अनआम शुरू करेंगे। आज सूरतुल अनआम की पहली आयत तजवीद के साथ सीखी जाएगी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله الذي ميم کا اظہار ہوگا، اللہ کا نام والا لام زیر کی وجہ سے باریک پڑھا جائے گا، یا مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. خلق السماوات، خواف پر پڑھیں گے، دو کھڑی حرکات ہیں دونوں، ایک ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. والارض، راضات پر پڑھنے ہیں. وجعل الظلمات، وہاں پر پڑھیں گے، کھڑی زبر ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. والنور، نون مشدد پر غنہ کرنا ہے، واو مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. وف کی صورت میں را ساکن پڑھا جائے گا، را ساکن سے پچھلا حرف واو ساکن، واو ساکن سے پہلے پیش ہے، اس لیے را پر پڑھا جائے گا. ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. ثم الذين، میم مشدد پر غنہ کریں گے، یا مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے. کفروا بربہم، دو را ہے دونوں پر پڑھیں گے، واو مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے، میم کا اظہار ہوگا. یعدلون، واو مدہ ایک الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھیں گے، وف کی صورت میں نون ساکن پڑھنا ہے. الحمد للہ الذی خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون صدق الله.